بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد اور اس ویڈیو کو آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں بہت دکھی ہوں. دکھی کیوں ہوں؟ کیونکہ جو چیز میں نے نہیں سوچی تھی وہ ہو رہی ہے. میرے خاندان کو، میرے خاندان کی عزت کو، جس میں ظاہرہ بھی شامل ہے، ان کو روڈ پہ لایا جا رہا ہے بغیر ہم سے پوچھے، بغیر ہم سے کوئی بات کیے. اور ایک ایسی لڑکی کو اس کے بیچ میں گھسیٹا جا رہا ہے جس کی کوئی غلطی نہیں ہے. اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے، ایک آدمی ہونے کے ناطے، میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں کسی کی عزت کو ڈیفینڈ کروں. کیونکہ اگر میں سچا ہوں، میں نے اپنے اللہ کو منہ دکھانا ہے. اور اگر میں کسی کی بارے میں بات سنتا رہوں جو میرے سے ریلیٹڈ باتیں ہو رہی ہیں، تو میں اپنے اللہ کو منہ کیسے دکھاؤں گا؟ تو سب سے پہلے تو میں شروع کرتا ہوں کہ سارا پرابلم کیا ہے. میرے اور سائرہ کے بیچ میں جو بھی ہے، جو بھی ہوا ہے، وہ ہمارا پرسنل میٹر ہے. اور سائرہ میری بیوی ہے. میری اور سائرہ کے بیچ میں سیپریشن ہوئی ہے، ڈیوس نہیں ہوئی. ہر جگہ یہ لکھا آ رہا ہے، بولا جا رہا ہے کہ دا نیوز ہیز بین کنفرمڈ، دے آر ناٹ ٹوگیدر آفٹر 7 years آف میرج، دے ہیو اینڈڈ دیئر ریلیشن شپ. کس نے کہا یہ؟ میں نے کہا، سائرہ نے کہا، سائرہ کے خاندان نے کہا، میرے خاندان نے کہا، میرے کسی کزن نے کہا، سائرہ کے کسی کزن نے کہا، ہمارے کسی عزیز، ہمارے کسی دوست نے کہا، نہیں کہا. سیکنڈ بات، سیم چیز آئی جا رہی ہے کہ دے ہیو اینڈڈ بیکاز آف اے گرل صدف. یہ کس نے کہا؟ کیا سائرہ نے کہا؟ کیا سائرہ کی فیملی نے کہا؟ کیا میں نے کہا؟ کیا میری فیملی نے کہا؟ کیا کسی ہمارے دوست نے کہا؟ نہیں کہا. تو آپ نے ایک کسی کی بہن کو، کسی کی بیٹی کو اتنے غلط طریقے سے آپ لوگ بیچ میں لائے اور خود ہی جیوری اور جج بن گئے. مجھ سے نہیں پوچھا، سائرہ سے نہیں پوچھا، جس کی وجہ، جس کے لیے آپ لوگ اتنا کر رہے ہیں، اس سے تو آپ نے پوچھا ہی کہ کیا یہ سب کچھ صدف کی وجہ سے ہو رہا ہے، یا کسی کی وجہ سے ہو رہا ہے، یا کسی آدمی کی وجہ سے ہو رہا ہے. نہیں. سیپریشن کیا ہوتی ہے؟ آج سے 6 مہینے پہلے میں نے اور میری بیوی سائرہ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہماری آئیڈیالوجیز میچ نہیں کر رہی اور گھر کا ماحول خراب ہو رہا ہے. تو آیا ہم دوری اختیار کرتے ہیں، سپیس دیتے ہیں ایک دوسرے کو، اس کو کہتے ہیں سیپریشن. اور سپیس دینے کے بعد یہ دیکھا جاتا ہے کہ کیا ایک آدمی اور ایک عورت مزید ساتھ رہ پائیں گے کہ نہیں. اور پھر فیصلے بڑے بڑے کیے جاتے ہیں، یا صحیح ہو جاتا ہے یا خراب ہو جاتا ہے. جب وہ ہوگا تب بھی آپ لوگوں کو پتا چل جائے گا. ابھی ایسا کچھ نہیں ہوا ہے. اس وقت سائرہ میری بیوی ہے اور میری عزت ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ کوئی اس کے بارے میں کچھ بولے، اور نہ ہی کوئی صدف کے بارے میں کچھ بولے. کیونکہ صدف سے میں 1 مہینہ پہلے اپنی جاب پہ ملا ہوں. اس بیچاری نے میرے ساتھ کام کیا ہے. کیا وہ میرے ساتھ ڈانس کرے تو آپ کہ ایک لڑکی میرے ساتھ کام کر رہی ہے، ڈانس کر رہی ہے، تو اس پہ سٹیمپ لگا دیا کہ اس کا میرے ساتھ چکر ہے، اور اس چکر کی وجہ سے میرا سارا کا ختم ہو گیا، جو کہ 6 مہینے سے سیپریشن ہوئی بھی ہے. صدف کو میں 1 مہینے سے جانتا ہوں. پلیز اس بات کو ذرا سوچیں. I think everyone should apologize on this matter. All the publications who are writing crap about Sadaf should apologize. Because یہ میرے گھر کے مسئلے میں ایک تھرڈ پرسن کی انوالومنٹ آپ نے کری، اور اس کو آپ نے گندا بھی کیا. دیکھیں، کسی ثبوت یا کسی چیز کے بغیر ویسے بھی کسی کے بارے میں کچھ بولنا ایک گناہ ہے. آپ کے بھی گھر میں ماں بہنیں ہیں، کوئی ان کے بارے میں کچھ بولے گا، آپ لوگ کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ میرے پاس تو سوشل میڈیا کی طاقت ہے، اس لیے میں بیٹھ کے ڈیفینڈ کر رہا ہوں. اگر میرے بارے میں نیگیٹو بولا جاتا ہے تو میں اس کو پازیٹو بھی کر سکتا ہوں، کیونکہ میرے پاس بھی تو طاقت ہے. یہ کیا آپ لوگوں کے پاس ہے یہ طاقت؟ آپ کی ماں بہن کے بارے میں اگر کوئی کچھ بولے گا، آپ لوگ کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ تو سوچ سمجھ کے کسی کی ماں یا بہن کو بیچ میں ڈالا کریں. میں ریپیٹ کرتا ہوں، کیا سائرہ نے بولا؟ کیا میں نے بولا؟ کیا ہمارے خاندان نے کچھ بولا اس معاملے میں؟ نہیں بولا. کیونکہ میری اور سائرہ کے مسئلے کو 6 مہینہ ہوا ہے،
जिसमें एक मियां बीवी स्पेस लेके डिसाइड करते हैं कि आगे क्या किया जाएगा। हम दोनों हमारी बेटी से बहुत मोहब्बत करते हैं, वो हम दोनों के साथ रहती है और वो बहुत खुश है। हम दोनों बहुत, हमने 6 महीने पहले एक बड़ा मैच्योर डिसीजन लिया था जिस डिसीजन को आप लोगों ने बहुत घटिया बना दिया। प्लीज इस बात पे जरा सोचें, अल्लाह का नाम ले। अल्लाह को आपने भी मुंह दिखाना है, मैंने भी दिखाना है, और इस मामले को एक उस रोशनी में देखें जिस रोशनी में मैं बताना चाह रहा हूं। आगे आप जानते हैं, आपका दीन ईमान जानता है, और मेरा अल्लाह और मेरा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। शुक्रिया।